तशरीफ ले जाते हैं, उससे भी आगे। और जब नजर फरमाते हैं तो दिल के ख्यालात भी आप जान लेते हैं। सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिले फर्श पर है तेरी नजर, मलकूत तो मुल्क में कोई शय नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। सुभान अल्लाह। तो नबी पाक की निगाह का कमाल। अच्छा, अब आते हैं ये दो गुनाह कैसे हैं। पहले से एक और बात भी सीखने को मिली कि कब्र का जो अजाब है ये हक है। कब्र में कुछ लोगों को अजाब होगा, ये हक है, क्योंकि कुरान करीम फुरकान हमीद में इरशाद होता है मिम्मा खतीआतिहिम उग़रिकू फउदखिलू नारा। आसान तर्जुमा कुरान कंजुल इरफान, वो अपनी खताओं की वजह से डिबो दिए गए, फिर आग में दाखिल किए गए। इस आयत की तफसीर में उलमा ने लिखा कि इस आग से मुराद बरज़ख की आग यानी कब्र का अजाब है, यानी इनको गुनाहों और नाफरमानियों के सबब कब्र के अंदर आग में झोंका गया। अब बरज़ख क्या है? मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला लिखते हैं कब्र से मुराद आलम में बरज़ख है, जिसकी इब्तिदा हर शख्स की मौत से है और इंतहा क़यामत पर। लिहाजा जो मुर्दा दफन ना हुआ बल्कि जला दिया गया, डिबो दिया गया या उसे शेर खा गया, उसे भी कब्र का हिसाब और अजाब है। यानी ऐसा नहीं किसी को कब्र मिली ही नहीं है, कोई पानी के अंदर डूबकर मर गया, उसकी लाश ही नहीं मिली, किसी को दरिंदे ने खा लिया, किसी की अल्लाह ना करे आग में जलकर वो राख हो गया, वो ऐसा नहीं कि अजाब और जजा वाला मामला नहीं होगा। वही जगह उसके लिए समझ ले कब्र है, वही फजाएं या वो जगह उसके लिए कब्र है। जनाब अगर अल्लाह ना करे रब नाराज हुआ तो वहां उसे अजाब दिया जाएगा, और अगर अल्लाह राजी है तो वो उसके लिए जन्नत का बाग भी बनेगी। हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला बयान करते हैं प्यारे आका मीठे मीठे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा खच्चर पर सवार होकर एक बाग में तशरीफ ले गए। अचानक खच्चर घबराया और उस उछल कूद करने लगा, तो देखा गया तो वहां 4-5 कब्रें थी। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने पूछा कब्र वालों को कोई पहचानता है, किनकी कब्रें? तो अर्ज की गई या रसूल अल्लाह मैं पहचानता हूं। एक शख्स ने कहा, फरमाया ये कब्र है। अर्ज किया हुजूर शिर्क व कुफ्र की हालत में मरे थे। इस पर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेशक ये उम्मत अपनी कब्रों में आजमाई जाएगी। अगर ये खौफ ना होता कि तुम मुर्दे दफनाना छोड़ दोगे तो मैं अल्लाह पाक से दुआ करता कि ये जो अजाब कब्र मैं सुन रहा हूं तुम्हें भी सुना दे। नबी पाक वो अजाब की आवाजें भी सुन रहे थे। हम अल्लाह से दुआ करते हैं रब्बे करीम हमें कब्र के अजाब से महफूज फरमाए। कब्र में गर न मोहम्मद के नजारे होंगे, कब्र में गर न मोहम्मद के नजारे होंगे, हश्र तक कैसे मैं फिर तन्हा रहूंगा या रब, डंक मच्छर का भी मुझसे तो सहा जाता नहीं, कब्र में बिच्छू के डंक आह कैसे सहूंगा या रब, गर कफन फाड़ के सांपों ने जमाया कब्जा, हाय बर्बादी कहां जाके छुपूंगा या रब। कब्र हकीकत है, अजाब कब्र भी हकीकत है, इससे बच कोई नहीं सकता। अगर अल्लाह नाराज हुआ तो बंदा कहे आप मुझे बताए ना, हम 60-70 साल इस दुनिया में रहते हैं, कितना ख्याल है कि घर अच्छा हो, छोटा घर है तो बड़ा हो जाए, ईस्ट ओपन है तो वेस्ट ओपन हो जाए, घर हवादार हो, बिस्तर नरम हो। अच्छा जनाब गर्मियों के दिन आ गए तो लाइट जाती है तो यूपीएस लगाते हैं, यूपीएस नहीं तो जनरेटर लगाते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा इंतजाम लोग करते हैं, पंखों से नहीं जी भरता एसी लगाते हैं। इस दुनिया की कब्र, इस दुनिया का घर हवादार और आरामदेह हो इसकी तो फिक्र है, जहां 60-70 साल भी मुश्किल से रहना है, जिस कब्र में कयामत तक रहना है, कभी सोचा वो हवादार होगी कि नहीं, वहां मुझे सुकून मिलेगा कि नहीं, वहां गर्मी तो नहीं लगेगी। कभी सोचे कि मैं और आप अगर यहाँ इज्तिमा में कोई सांप आ जाए, अल्लाह ना करे कोई बिच्छू आ जाए, कोई चूहा ही आ जाए, लोग उठ के भागना शुरू कर देते हैं। हम भाग तो सकते हैं ना, ऊपर कोई कीड़ा गिर जाए तो हटा सकते हैं, मुर्दे के जिस्म पर जब सांप और बिच्छू आएंगे तो वो हटा भी नहीं सकेगा। कभी सोचा कि अगर कब्र के अंदर सांप और बिच्छू आ गए तो मेरा क्या बनेगा? दुनिया के घर की फिक्र करने वालों कब्र की फिक्र कब करोगे, वहां की तैयारी कब करेंगे? बल्कि मैं तो कहा करता हूं जब मैं मालदार लोगों में बयानात का मौका मिलता तो मैं समझाता हूं, खुद भी अल्लाह करे समझ जाऊं कि जिसको नरम बिस्तर के बगैर नींद नहीं आती, एयर कंडीशन के बगैर मजा नहीं आता है, अगर उसकी कब्र में सांप और बिच्छू आ गए तो वो कहां जाएगा? कभी सोचें, अरे तुफ है ऐसे अच्छे घर पर कि दुनिया में तो बहुत अच्छा घर है, मगर जिस कब्र में जाना है वो सांप बिच्छू इंतजार कर रहे हैं। मजा तो यह है कि दुनिया में अगर अल्लाह ने बड़ा आराम दिया है ना तो आखिरत के आराम की भी तैयारी कर लूं, कब्र भी नरम हो, कब्र का बिस्तर भी अच्छा हो। हाँ रिवायतों में मजमून मिलता है जिससे अल्लाह राजी होगा ना उसे जन्नती बिछौना अता कर दिया जाएगा। आप इतना अच्छा घर हो, जरा हवा आनी चाहिए, खिड़की खोलूं तो हवा है। आपको पता है जो अल्लाह जिनसे राजी होगा उनकी कब्र में जन्नत की खिड़की खोल दी जाएगी। बंदा कहता है घर बड़ा होना चाहिए यार, 2-4 कनाल 10 कनाल पे घर होना चाहिए। आपको पता है जिससे रब राजी होगा उसकी कब्र कितनी बड़ी होगी, कितना बड़ा प्लॉट मिलेगा उसे। फरमाया ताहद्दे निगाह समझते हैं, कभी खुले मैदान में खड़े हो जाएं तो निगाह कहां तक पहुंच जाती है बंदे की, पता नहीं कितने किलोमीटर, 20-25-50 किलोमीटर तक बाजू का तो निगाहें देख रही होती हैं। तो मैं जिधर तक तुम्हारी निगाह जाएगी कब्र उतनी बड़ी कर दी जाएगी, जन्नत की खुशबुएं होंगी, जन्नत की नेमतें होंगी, मगर किसके लिए? जिससे रब राजी हुआ। और जिसने अल्लाह को नाराज किया उसकी कब्र कैसी होगी? उसकी कब्र में जहन्नम की खिड़की खुल जाएगी, कफन जो है वो जहन्नमी कफन बना दिया जाएगा। कब्र बड़ी नहीं होगी बल्कि इतनी तंग हो जाएगी कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक बार सहाबा किराम के सामने अपनी उंगलियां मिलाकर फरमाया कि बेनमाजी, रब नाराज हुआ ना तो बेनमाजी को कब्र ऐसे दबाएगी। प्यारे आका ने यूं हाथ करके समझाया
کہ اس کی پسلیاں جو ہے وہ ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی، یعنی قبر اس کا چورا کر کے رکھ دے گی، اس میں آگ بھڑکا دی جائے گی، اس میں سانپ اور بچھو آ جائیں گے. ذرا سوچے تو صحیح، کیسے برداشت کر سکیں گے؟ ادھر 50-60 سال رہنا ہے، دن رات ٹینشن ہے اس گھر کی، اس دنیا کی. قبر کے بارے میں کیوں نہیں سوچتے؟ اچھا قبر میں کبھی بھی جا سکتے ہیں نا، ایسا تو نہیں ہے کہ ہمیں کوئی میسج آئے گا، کوئی الارم بجے گا. آج کل موبائل کمپنیاں میسج کرتی ہیں نا، آپ کا ڈیٹا ختم ہونے والا ہے، جناب ذرا پیسے ڈلوا لیں ورنہ آپ کا 80% تو یوز ہو گیا ہے، آج 90% یوز ہو گیا ہے، کل بند ہو جائے گا. بندہ کہتا ہے ذرا جلدی سے تھوڑے پیسے ڈلواؤ ورنہ موبائل بند ہو جائے گا، ڈیٹا بند ہو جائے گا. زندگی کا کوئی میسج نہیں آئے گا کہ جناب 90% یوز ہو گئی ہے، 10% رہ گئی ہے، توبہ کر لیں. اب 3 دن رہ گئے حضرت قبر میں جانے کے لیے، اب توبہ کر لیں، آج آخری دن ہے، آج رات آپ نے قبر میں گزارنی ہے، آج تو توبہ کر لو. کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے، صبح گھر سے نکلتا ہے، رات جنازہ آتا ہے. کیوں احساس نہیں ہوتا؟ کیوں تیاری نہیں کرتے؟ تیاری کا ایکسٹرا موقع نہیں ملے گا. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، میری بات سمجھیے. مجھے آج تیاری کرنی ہوگی اور ابھی سے کرنی ہوگی. ایسا نہیں ہوگا کہ مجھے کوئی ایکسٹرا ٹائم ملے گا کہ جناب اب زندگی گزار دی، ہوں من کی تیاری کرو، ہوں قبر کی تیاری کرو. ایسا نہیں ہونا. اسی لائف میں مجھے تیار رہنا ہے. عقل مند پتہ ہے کون ہے؟ جو روز مرنے کے لیے تیار ہو. ہاں آج بھی تیار ہوں کہ قبر میں جاؤں گا تو الحمدللہ میری قبر جو ہے وہ انشاءاللہ جنت کے باغوں میں سے باغ بنے گی. ایسی زندگی گزارنی ہے کہ قبر میں جاؤں گا، میرے آقا کا جب دیدار ہوگا تو رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام مجھ سے راضی ہو کر ملیں گے، ناراض نہیں ہوں گے، کیونکہ چہرہ سنتوں والا ہے، لباس سنتوں والا ہے، کردار سنتوں والا ہے. ارے زندگی سنتوں کی خدمت میں گزاری ہے. مجھے تو انتظار ہے کہ قبر میں جاؤں اور نبی پاک کا دیدار کرنا ہے. ڈرے وہ جس کو قبر میں کیڑے پڑنے ہیں نا. خود سوچیے میری لائف کیسی گزر رہی ہے. اگر یہ زندگی کا یہ انداز ہو کہ میں تو قبر میں جاؤں، انتظار ہی موت کا اس لیے کر رہا ہوں. جان دے دو وعدہ دیدار پر، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نا، جان دے دو وعدہ دیدار پر، نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا. آقا کا دیدار ہونا ہے تو پھر جان بھی قربان ہے نا. مگر دیدار کے وقت نبی پاک راضی بھی ہوں گے کہ نہیں؟ کیسی زندگی گزار کے آیا ہے یہ سوچیے. عاشق رسول تو قبر میں جائے گا تو کیا کہتے ہیں شاعر؟ قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پر گروں، گر فرشتے بھی اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پائے ناز سے میں فرشتوں کی اٹھوں. ارے مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے. قبر میں تشریف لائیں گے مصطفیٰ، عادت بنا رہا ہوں درود و سلام. عاشق رسول تو اس طرح لائف گزارتا ہے، مگر صرف نعروں سے نہیں. یہ نعرے بڑے اچھے لگ رہے ہیں، اشعار بھی بڑے اچھے لگ رہے ہیں، مگر یہی عاشق رسول جب اس کے سامنے حرام پیسہ آتا ہے تو پھر اسے کہاں عشق رسول یاد رہتا ہے؟ ارے یار کر لو، ساری مارکیٹ تو کر رہی ہے، سبھی تو جھوٹ بول رہے ہیں، میں بھی جھوٹ بول لوں گا تو کیا ہو جائے گا؟ پیسہ بڑا آ رہا ہے جناب، سود کا ہے لیکن ہے بڑی اماؤنٹ، تو پھر کیسے نبی پاک کو منہ دکھاؤ گے؟ دھوکہ دے کر جو کاروبار کرتے ہیں، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں من غش فلیس منا، جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں. ایک بار نبی پاک علیہ السلام ایک غلے والے کے پاس سے گزرے، سبزی والا یا غلہ جو بیچتے ہیں نا، تو نبی پاک علیہ السلام نے اس کے غلے میں ہاتھ ڈالا، غلے کے ڈھیر میں اپنا ہاتھ مبارک ڈالا. وہ اندر سے گیلا تھا. نبی پاک نے فرمایا گیلا کیوں ہے؟ کہ حضور بارش ہوئی تھی. فرمایا بارش ہوئی تھی تو یہ گیلے والے کو اوپر کیوں نہیں رکھا؟ چھپا کے گیلے والا نیچے، سوکھے والا اوپر، تاکہ لینے والے کو پتہ نہ چلے کہ یہ وزن بڑھا دیا پانی ڈال کے. اور پھر نبی پاک نے الفاظ ارشاد فرمایا من غش فلیس منا، جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں. ادھر تو طرح طرح کی جھوٹی اسکیمیں لگا کر لوگوں کو دھوکے دے کر قسمیں کھا کر، حضرت 100% پکا، خدا کی قسم میری خرید اتنے کی ہے، یہ میڈ ان فلاں ہے، یہ میڈ ان فلاں ہے، آپ فکر ہی نہ کریں. دھوکے دے دے کر کاروبار کر رہے ہیں، دھوکے دے دے کر لوگوں کی زمینیں قبضے کر رہے ہیں، اپنا پلاٹ بیچنے کے لیے، اپنا مال بیچنے کے لیے. اتنی چرب زبانی، اتنے وعدے، اور بندہ بعد میں سر پکڑ کر بیٹھا رہے کہ مجھے تو کیا کہا تھا اور بعد میں نکلا کیا. ارے تھوڑے پیسے کما لو گے یار، اس کے بعد نبی پاک کو منہ کیا دکھاؤ گے؟ آقا نے تو فرمایا وہ بندہ ہی ہمارے اندر نہیں ہے، من غش فلیس منا، ہمارا تعلق ہی کوئی نہیں ہے. اگر قبر میں نبی پاک آئے اور چہرہ ہی مبارک موڑ لیا تو میں جاؤں گا کدھر؟ کبھی سوچا؟ خدارہ زندگی ایسے گزارو کہ میں قبر میں جاؤں، اور آج بھی جا سکتا ہوں، ٹائم نہیں ملے گا. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں. سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں، کل کی نہیں، پل کی بھی خبر نہیں ہے. ہاں کوئی ہے یہاں پر سونی وال میں بیٹھا ہوا جو مجھے گارنٹی دے کہ میں صبح تک زندہ رہوں گا؟ Is there anybody here to have guarantee؟ صبح تک کی بھی گارنٹی ہمارے پاس نہیں ہے، اور پلاننگ 10 سال کی کر کے بیٹھے ہیں کہ ابھی 5 سال بعد یہ کرنا ہے، پھر یہ کرنے کے بعد یہ کرنا ہے، ابھی تو 1 دکان، پھر 2 دکان، پھر 1 گھر، تو 2 گھر، پھر فیکٹری. یہ ساری پلاننگ ہے. مرنے کی پلاننگ ہے، قبر کی پلاننگ ہے. کوئی صدقہ جاریہ والا کام کیا؟ آج جاتے ہیں نا قبرستان میں، کتنی قبریں ٹوٹ گئی ہیں، مخدوش. کیوں؟ کوئی پوچھنے ہی نہیں آتا، کوئی فاتحہ پڑھنے نہیں آتا. گولکن بھی انتظار میں رہتے ہیں، 2-4 سال بعد پتہ چل جاتا ہے کوئی بھی نہیں آ رہا، قبر خالی کرو، دوسرا مردہ دفناؤ. یہ ہے دنیا، ہمیں بھول جائے گی دنیا. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا یار میں بڑا اہم ہوں، ایک قبر پر ایک تختی لگی ہوئی تھی، میں بڑا اہم تھا، یہی میرا وہم تھا. دنیا رکتی نہیں ہے. میں نہیں تھا جب بھی دنیا چل رہی تھی، میں ہوں جب بھی دنیا چل رہی ہے، میں نہیں ہوں گا جب بھی دنیا چل رہی ہوگی. میرے آپ کے جانے اور آنے سے فرق نہیں پڑتا کسی کو. ہاں کچھ دنوں تک گھر والے یاد کر لیں گے، کچھ دوست احباب یاد کر لیں گے، پھر میں ہوں گا اور میری قبر ہوگی، میرے اعمال ہوں گے. کاش سمجھ آ جائے کہ قبر میں کام کیا آنا ہے. آپ کو پتہ ہے